अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, जावेद इकबाल सीमा फ्राम मानचेस्टर यूके से फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मेरा यूट्यूब चैनल है इनकलाब पाकिस्तान। तो इस वीला का अनवान है डंडे वाली सरकार। तो जिस तरह मैं पहले इनकलाब के बारे में अर्ज़ कर रहा था और डंडे वाली सरकार के बारे में अर्ज़ कर रहा था, हुक्मरान के बारे में अर्ज़ कर रहा था, अभी ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक जो है ना, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में जो ताज़ा तरीन इतलात हैं उसकी नज़र में एक बात आपके गोशुदार कर दूं कि ये बात तय है कि जनरल आसिम मुनीर साहब के होते हुए इमरान खान वज़ीर आज़म नहीं बन सकता। ये आजकल जो है ना अंदर खाते एक कहानी चल रही है। कहानियाँ तो और भी बहुत सारी हैं, वो भी मैं आपको अगले व्लॉग में बताऊंगा। बहरहाल ये उन सारी कहानियों में से एक कहानी जो है ना ये भी फैलाई जा रही है। ये किस जो है ना वो डेरे से फैलाई जा रही है, किस मिशन के तहत फैलाई जा रही है, किस सियासी गिरोह के ज़रिए फैलाई जा रही है, कौन इसको फैला रहा है और कौन इसका सुरगना है, या वाकई ये हकीकत है या हकीकत नहीं है। ये बात ज़ोर शोर से चल रही है। लिफाफे वाले सहाफ़ी भी इसको पीछे से जो लिफाफे वाले सहाफ़ियों को गाइडलाइन देते हैं शायद उन्होंने फैलाई हो। बहरहाल ये बात तय है। अभी आगे क्या होता है ये फिर आप भी देखें, मैं भी देखता हूँ। तो पहले जो हो रहा था ना, जो होता रहा है, जो इस मुल्क के साथ खिलवाड़ होता रहा है, आजकल कुछ उससे ज़्यादा हो रहा है। यानी मैं समझता हूँ, मेरे नज़दीक सारे जर्नैलों ने जो अपना अपना किरदार अदा किया और सारे जर्नैल जो अपने अपने वक्त में टॉप पे चले गए, जनरल याया जो है सबसे टॉप पे था पिछले सारे जर्नैलों से अपनी कारकर्दगी के हिसाब से, कि क्योंकि उसके हिस्से में वो मुल्क भी टूट गया, तो उसके हिस्से में काफ़ी बड़ा काम आ गया जो कि पाकिस्तान के लिए लम्हा फ़िक्रिया था, मगर हम भूल गए। भूलना चाहिए तो नहीं था, मगर वो लोग फिर वो जब तारीख में जर्नैलों का हिसाब लगाते हैं ना, आज जनरल यूसुफ से लेके, तो फिर वो जनरल ज़िया और जनरल मुशर्रफ और जो है ना दूसरे सारे जर्नैलों को जो है ना भूल जाते हैं, उनकी कारगुजारियों को भूल जाते हैं। जनरल अशफाक परवेज़ कियानी जैसे और उसके भाई कितने बड़े करप्ट थे, उनको भूल जाते हैं। इसी जना उसके अंदर वो जो है ना जना भी होता रहा है, शराब की महफिलें भी होती रही हैं। तो बहरहाल तो जनरल या नंबर 1 पे था। और आज कल जो है ना डंडे वाली सरकार जनरल आसिम मुनीर साहब वो थोड़े वक्त में सारे जनरलों को पीछे छोड़ चुके हैं। तो जो पहले हो रहा था आज भी वही हो रहा है, मगर उसमें इजाफा हो गया है, क्योंकि डंडे वाली सरकार ये समझती है कि हमने जुल्म और ज़्यादती करके 25 करोड़ जो है ना अवाम उसको फतह कर लिया है। और ये हर किसी की खाम ख्याली है मेरे हिसाब से, क्योंकि जो नफरत उन्होंने लोगों के दिलों के अंदर भर दी है, ये आतिफ शाह को इन लोगों ने दावत दी है। जिस दिन ये आतिफ शाह फटेगा, सारे के सारे मंसूबे और मंसूबों के कारसाज सब के सब इस लपेट में आ जाएंगे। आखिर में बस एक बात अर्ज करूंगा कि 1947 से लेकर आज तक किसी जनरल ने इतना नाम नहीं कमाया जितना 4 जनरलों ने इस वक्त मौजूदा 4 जनरलों ने कमाया है। पहले जनरल याया के किस्से ज़बान ज़दवाम मशहूर थे। अब माशाअल्लाह मेरे ये 4 जनरल दुनिया के टॉप 10 में आ चुके हैं। वो जनरल टॉप 10 में जिनकी कारकर्दगी वो हिटलर जैसी थी, इस तरह के जो है ना टॉप 10 लोग जिन्होंने जुल्म की इंतहा की थी दुनिया के अंदर, उनमें मेरे ये 4 जनरल आ चुके हैं। इसलिए कि यह कहना कि पाकिस्तान किसी दूसरे मुल्क से पीछे है या का अपनी कारकर्दगी से पीछे है, ये भी गलत होगा। पाकिस्तान हर शोबे के अंदर जो है ना तरक्की कर रहा है, और इसमें इतनी तरक्की की है कि आज हम मेरे ये 4 जनरल माशाअल्लाह इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान कहलवाने वाले और ऐसे सपूत, जिस तरह वो नूरजहाँ कहती थी पुत्र हटना तो नहीं वेकदे, ऐसे सबूत बेहतरीन उन्होंने अपनी इतनी कारकर्दगी दिखाई है कि दुनिया के टॉप 10 जनरलों में वो शामिल हो चुके हैं, बल्कि उनको भी लताड़ चुके हैं। उनसे भी ऊपर पहले चारों नंबर जो है ना मेरे इन 4 के हैं, बाकी दुनिया में से मुझसे पीछे है। तो मैं कैसे कहूँ
کہ میرا پاکستان جو ہے نا وہ پہلی صفوں میں نہیں ہے. پاکستان لا قانونیت میں پہلی صف پہ ہے. پاکستان ہیومن رائٹس کے سلسلے میں پہلی صف پہ ہے. پاکستان وہ ملک ہے جہاں عورتوں کی کوئی عزت نہیں ہے، بغیرتی کی ساری حدیں پار ہو چکی ہیں، نمبر 1 پہ ہے. پاکستان انصاف نمبر 1 پہ ہے، جہاں کوئی قانون نہیں ہے، جس کی لاٹھی اس کی بھینس ہے، اور جو میرا جنرل چاہے گا اس ملک میں وہ ہوگا، جو میرا جنرل نہیں چاہے گا وہ اس ملک میں نہیں ہو سکتا. اور یہاں تک کہ الیکشن بھی بے سود ہیں. جنرل جس ایم این اے ایم پی اے کے سر پہ ہاتھ رکھے گا وہ پارلیمنٹ میں آئے گا، اور جس کے سر سے ہاتھ اٹھائے گا وہ پارلیمنٹ میں نہیں آ سکے گا. چاہے 70,000 الیکشن دنیا کے کرا لو تو کرا لیں گے، الیکشن بھی ہوگا اور لوگ بھی آ جائیں گے، اور گو کہ ملک میں افراتفری کا شمار ہو، ملک میں جو ہے نا وہ انتشار ختم نہ ہو، یہ علیحدہ بات ہے. وہ میں ایسے کوئی غرض نہیں ہے کہ ملک استحکام کی طرف جاتا ہے یا بربادی کی طرف جاتا ہے. اس سے میرے جرنیلوں کو یا پی ڈی ایم کے جو لٹیرے چور سیاستدان ان کے اشاروں پہ کھیل رہے ہیں، جو بندروں کو کتے اور ہڈی کھا کے ناچ رہے ہیں، تو وہ خوش ہیں، کیونکہ ان کو تو موقع مل گیا ہے کھانے کا. انہیں تو کھانے کا موقع چاہیے، کوئی بھی ہو. اور تو جنایوب ہو تب بھی ٹھیک ہے، یا ہو تب بھی ٹھیک ہے، ضیاء ہو تب بھی ٹھیک ہے، مشرف ہو تب بھی ٹھیک ہے، کیانی صاحب ہوں تب بھی ٹھیک ہیں، کوئی بھی ہو، بس جو ان کو جو ہے نا وہ ہڈی ڈالتا رہے وہ اس کے آگے ناچنے کے لیے تیار ہے. تو یہ جب سیاستدان اور ہمارے جو ہے نا سہولتکاروں کا یہ گٹھ جوڑ ہو تو پھر اس ملک میں ترقی کرنا تو جو ہے نا وہ لازمی بات ہے. تو ملک نے ترقی کی ہے، جن شعبوں میں کی ہے اس میں نمبر 1 ہے. اس لیے کہتے ہیں نا پاکستان کی سرزمین بڑی زرخیز ہے، بڑی زرخیز ہے. یہ جس طرح بھی اپنا دھیان کر لے گی نا اس میں ترقی کرے گی. یہ اگر پازیٹیو ماحول میں اپنا دھیان کرے گی تو دنیا میں اپنا نام روشن کرے گی، اور اگر نیگیٹو میں تو ہم نکل گئے آگے. اس وقت کوئی چیف جسٹس مائیکا لال، کوئی بیوروکریٹ، کوئی الیکشن کمشنر، کوئی جگہ ایسی نہیں ہے جہاں ان کے اپنے بندے جو ہے نا وہ نہیں بیٹھے ہوئے اور جو چاہیں جیسے مرضی. بلکہ اب تو یہ نہیں کہ کسی سے کہو کہ یہ فیصلہ کر دو، اب تو فیصلے لکھ کے ٹیبل پہ رکھے جاتے ہیں کہ یہ لو، یہ تم نے صبح فیصلہ سنانا ہے، اللہ اللہ خیر چلو. تو بہترین ملک چل رہا ہے، اتنا بہترین شاید 75 سالوں پہلے بھی نہیں چلا تھا جتنا اب چل رہا ہے. تو وارے نیارے ہیں اس ملک کے. اس کے لیے میں سب جو ہے نا وہ بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ خوب تعاون کریں، 9 مئی کی مذمت کریں. اور بلکہ میں تو کہتا ہوں کہ وہ دوست بھی کہہ رہے ہیں کہ اس 9 مئی کے حوالے سے جو ہے نا ایک ایفیڈیوٹ نکاح نامے کے ساتھ بھی شامل کر لیں کہ اس کا نکاح نہیں ہو سکتا جو شخص جو ہے نا 9 مئی کے حوالے سے اپنا جو ہے نا وہ مذمت نہیں دیتا. کیونکہ مولوی صاحب بھی ماشاءاللہ ہر خطبے میں جمعے میں مذمت کر رہے ہیں، اور ہر بندہ جو ہے نا وہ مذمت کر رہا ہے. تو میں بھی اس کی پوری مذمت کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ہم پہ اپنا کرم، اپنا فضل فرمائے. اور وہ عمارت جہاں جہاں زنا ہوتا ہے، شراب پی جاتی ہے، اس خاص کر اس ہاؤس کو، وہ جنا ہاؤس ہو کوئی بھی ہو، اس کو بچنا چاہیے، اس کو کچھ نہیں ہونا چاہیے. باقی جو چیزیں ہیں ساری وہ ملیا میٹ کر دو، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. بس جہاں جہاں زنا اور شراب کا کاروبار ہوتا رہا ہے اس جو ہے نا وہ جگہ کو بالکل محفوظ رہنا چاہیے. کیونکہ وہ تو جہاں ظلم کی داستانیں ہوں اس چیز کو کبھی بھی جو ہے نا وہ ختم نہیں کرنا چاہیے، اس کو سامنے رکھنا چاہیے تاکہ ظلم کی داستان ہر وقت ہمارے سامنے ہو، ہمیں پتہ ہو کہ یہاں ہمارے بڑوں نے بہترین کام کیے تھے. تو یہ وہ عمارت ہے جہاں ہر سہولتکار نے اپنا فائدہ اٹھایا. تو بہرحال میری یہ اس قوم کو مبارکباد ہے کہ بہت جلد آپ یہ سنیں گے انشاءاللہ کہ کوئی بھی نکاح ہو یا کوئی بھی اچھا کام ہو اس کے ساتھ یہ 9 مئی اٹیچ کر دیا جائے گا، تاکہ یہ کسی کی خوشی ہے تو اسی کی خوشی کی خاطر جو ہے نا وہ ہمیں بھی اس کے ساتھ چلنا پڑے گا. اگر ہم نے رہنا ہے تو زندہ رہنا ہے تو تب بھی، اگر ویسے ہی سانس لینا ہے تو تب بھی، کیونکہ ہمارا زندہ رہنا اور سانس لینا بہت مشکل ہے اگر ہم یہ بڑوں کے اعلی کار غلامی میں نہیں رہیں گے. تو غلامی جو ہے نا
زندہ باد، غلامی پائندہ باد، اور پاکستان جو ہے نا وہ جن کا ہے ان کو مبارک. خدا حافظ. پھر ملیں گے انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں.